السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی نیم از احمد حسن. میرا نام احمد بلال ساہی ہے. میرا تعلق اٹلی سے. مائی نیم از سہیل احمد. آئی ایم فرام دی یو کے. تعلیم القرآن کورس کرنے سے پہلے میں نے آرکیٹیکچر کی ڈگری کی ہے 5 سال کی. آرکیٹیکچر جب بندہ کرتا ہے تو بندے کو یہ فیل ہوتا ہے کہ میں شاید سب کچھ جانتا ہوں, کیونکہ اس میں ہر سچویشن کے لحاظ سے آپ کو ہر سبجیکٹ کو پڑھنا پڑتا ہے. جب میں نے تعلیم القرآن کورس کیا تو پتہ لگا کہ مجھے اصل میں ابھی تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, یہ پوری ایک الگ دنیا ہے اور یہی اصل دنیا تھی. Coming to Al-Huda wasn't very easy for me, especially traveling from one country to another. I had to meet new people, new atmosphere, new food. But alhamdulillah, within 1 to 2 weeks, I had settled in quite well. Al-Huda has taught me a lot about Islam and what Allah subhanahu wa ta'ala commands us in the Quran. Now I feel a better connection with Allah subhanahu wa ta'ala, and now when I read the Quran, I can now understand what I am saying. ہمارے جو معاشرہ ہے اس کے اندر جو دینی مسائل ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ تعصب کا شکار ہیں ہم, اور جو فقہی مسائل ہیں اس کے اندر ہم کسی کا جو موقف ہے ہم اس کو لینا پسند ہی نہیں کرتے. تو یہاں پہ ہمارے جو ٹیچرس تھے انہوں نے ہمیں بہت زیادہ فورس کیا ہے کہ آپ ان جو مسائل ہیں ان سے نکلیں اور کھلے دل سے آپ کسی کی جو موقف ہے اس کو سنیں, تاکہ ہمارے معاشرے میں جو یہ فرقہ واریت ہے یہ ختم ہو. مجھے جو الہدا کی سب سے اچھی چیز لگی وہ یہ کہ یہاں پر جو پڑھایا جاتا ہے کوشش کی جاتی ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی کروایا جائے. پہلے ہم ہائکنگ کرنے جاتے تھے تو ہم کہتے تھے 5-6 گھنٹے ہیں تو اب ان کو کدھر ضائع کیا جائے, لیکن اب ہم ہائکنگ تو کرنے جاتے ہیں لیکن ہماری نیت ڈفرینٹ ہو گئی. اب نیت یہ ہوتی ہے کہ ہم غور و فکر کریں گے. الحمد للہ, آفٹر تعلیم القرآن کورس آئی فاؤنڈ آؤٹ دیٹ دی کی ٹو دی بیسٹ آف بوتھ ورلڈز لائز ان دی دین. ناؤ آئی کین ڈیفرینشیٹ بٹوین واٹس رائٹ اینڈ واٹس رانگ. I live a life without any ambiguity. Al-Huda Institute for Men کو میں کیوں چوز کیا تھا؟ میں نے کافی ریسرچ کی تھی اس کو جوائن کرنے سے پہلے, اور میں اسی نتیجے پہ پہنچا تھا کہ جو سا کورس یہ پریزنٹ کر رہے ہیں اور جس ٹائم کے اندر پریزنٹ کر رہے ہیں اس طرح کا کوئی اور چیز آپ کو دنیا کے اندر نہیں ملتی. تو اسی لیے میں آپ کو یہ اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھی اس کو جوائن کریں, ان شاء اللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوئے گا. جزاک اللہ خیر. Dedicate 1 year of your life to learn Quran. Admissions are now open for تعلیم القرآن بیچ 9. Submit your online admission form now. Log on to idrizubair.com/tq. Last date for form submission is July 31st, 2021. Al-Huda Institute for Men. Quran for all. In every hand, in every heart.